اسی طرح آپ نے زیتون کے تیل کے تعلق سے کہا زیتون کے تیل میں بھی شفا ہے کوشش کریں کہ زیتون کا تیل ہم استعمال کریں اب لیکن بہرحال اب کیسے استعمال کریں اس کو تو ظاہر سی بات ہے تجربات کرنے پڑیں گے اب جو لوگ تجربے کرتے ہیں مختلف چیزوں میں ملا کر زیتون کا تیل کیا فائدہ ہوتا ہے ان سے پوچھنا پڑیں گے کیسا ہوتا ہے بول کر اسی طرح کلونجی میں آپ نے فرمایا